बैरिस्टर साहब, ये जो हम बात कर रहे हैं, चलिए बात का आगाज इसी से किए लेते हैं। सर, ये ड्यूरल लाइन का जो मसला है, तालिबान जो कुछ कर रहे हैं, हालांकि वहां पर तो जो हुकूमत है जिन तालिबान की, उनको क्या रोकना नहीं चाहिए कि इस वक्त पूरी दुनिया में अगर अफगानिस्तान का किसी ने साथ दिया है तो पाकिस्तान ही तो है, हम ही तो है। तो फिर वहां से इस तरह की शर्मगेजी कैसे हो रही? देखें जी, अफगानिस्तान के साथ आपकी जो सरहद का जो पाकिस्तान की जो ड्यूरेंट लाइन है का तकाजा है, इसको मैं नटशल में इस तरह पेश कर सकता हूँ, इफ़ यू डोंट माइंड एंड इफ़ माय ऑडियंस डोंट माइंड, कि ये जो पाकिस्तान की वजारत खारजा की फेलियर है ना, उसकी एक शाहकार मिसाल जिसको आप कहते हैं ना, एक अजीम शान मिसाल, वो अगर कहीं दी जा सकती है इंडिया के बाद फॉरेन अफेयर्स में, तो वो अफगानिस्तान के साथ है। बल्कि मैं इसको इंडिया से भी पहले कहूँगा, चूँकि इंडिया के साथ एक डिफरेंट किस्म की रिलेशनशिप पाकिस्तान की डिवेलप हुई है अनफॉर्चुनेटली, और वट एवर द रीज़न वाज, लेकिन अफगानिस्तान वाज ए टोटली डिफरेंट स्टोरी। हम यहाँ पे बात कर लेते हैं इस बॉर्डर के बारे में। दोस्तों, जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच का बॉर्डर है, इसको असल में नाम दिया गया था ड्यूरैंड लाइन। ये वाला जो बॉर्डर है अप्रोक्सीमेटली 2670 किलोमीटर के आसपास का बॉर्डर है, जो कि इन दोनों कंट्रीज को डिवाइड करता है। इस बॉर्डर की जो एस्टैब्लिशमेंट थी, इसकी जो स्थापना थी, ये लगभग 1893 में करी गई थी एज द इंटरनेशनल बॉर्डर, जिस टाइम पे ब्रिटिश इंडिया और अफगानिस्तान के जो एमिरेट्स के बीच में दूसरा एंग्लो अफगान वॉर जो था वो यहां पर खत्म हुआ था। उस टाइम पे ब्रिटिश इंडिया का ही हिस्सा था पाकिस्तान, तो उस टाइम पर जो ब्रिटिश इंडिया के सिविल सर्वेंट्स थे जिनका नाम था मॉर्टिमर ड्यूरैंड, और उधर से अफगान के एमीर थे जिनका नाम था अब्दुल रहमान खान, इन्होंने आपसी समझौता करके इस पर्टिकुलर ड्यूरैंड लाइन को फाइनलाइज किया था। लेकिन वहां पे जो उनका ये फेलियर है, इसकी मैं आपको मिसाल देता हूँ कि ये असल में एक्सपोज करता है कि हमारी वजारत खारजा के अंदर एक ऐसा माइंड सेट बैठा हुआ है जो सिर्फ फाइलें पढ़ता है, और उसके अंदर सोचने समझने की सलाहियत, क्रिएटिविटी, प्रॉब्लम सॉल्विंग, ये जो जदीद मॉडर्न टर्मिनोलॉजी है ना, कि आप मसाइल को किस तरह फेस करते हैं, कैसे देखते हैं, उससे टोटली उनको कोई दिलचस्पी नहीं। वो ये देखते हैं कि हमने 1947 की फाइल पे जो पहले बाबू साहब थे, और डेफिनेटली वो इंडिया से हिजरत करके आए हुए होंगे, क्योंकि इस तरह के सारे लोग वहीं से आए थे, उन्होंने आके बैठ के जो फाइल पे लिख दिया, उसी को वो हर्फ ब हर्फ आगे चलाते जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि ये साबित करता है कि आपकी जो फरसुदगी है जो एक्सटर्नल अफेयर्स में, जिसकी वजह से पाकिस्तान के अगर आप 100 मसाइल गिनेंगे तो उनमें से 99 को मैं ये जोड़ूंगा आपकी एक्सटर्नल पॉलिसी की फेलियर के साथ। मैंने इसको एक फिजिकल मैप के माध्यम से दिखाया है किस तरीके से ड्यूरैंड लाइन जो है दोनों कंट्रीज को सेपरेट करती है। इंटरेस्टिंग बात यहां पर यह है कि उस टाइम से लेकर आज टाइम तक, यानी कि अफगान की किसी भी गवर्नमेंट ने इस ड्यूरैंड लाइन को कभी भी अपना जो है सही बॉर्डर नहीं माना है। उन्होंने कभी भी इसको रिकॉग्नाइज नहीं किया है सिंस 1947। व्हाट इज द प्राइम रीजन? उनका मानना बेसिकली ये है कि ये जो बॉर्डर है ये गलत तरीके से ड्रॉ किया गया है, बिकॉज इसके चलते जो आपकी पश्तून्स की पॉपुलेशन है वो बढ़ जाती है। कुछ पश्तून जो है वो अफगानिस्तान में रह जाते हैं, कुछ पश्तून जो है वो पाकिस्तान के नॉर्थ वेस्टर्न हिस्से में रह जाते हैं। पर्टिकुलरली बात करें तो यहां पर जो पाकिस्तान का ये वाला एरिया है, जिसको कि हम खैबर पख्तूनवा प्रोविंस के नाम से भी जानते हैं, इस इलाके में कई सारे पश्तून्स हैं जो कि असल में अफगानिस्तान ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं, लेकिन ड्यूरैंड लाइन की वजह से वो यहां पर डिवाइड हो जाते हैं। ये एक ऐसा मुल्क है जो पाक लोगों के लिए बनेगा, चूंकि अनफॉर्चुनेटली हिंदुस्तान के अंदर बाज लोगों ने ये सोच क्रिएट की थी कि हिंदुस्तान में जो काफर हैं, यानी उनके अल्फाज में जो कि गलत लफ्ज़ है काफर यूज करना इन मानों में, या जो गैर मुस्लिम कह लें वो नापाक हैं, तो हम पाक लोग हैं, तो इसलिए पाक वतन का जो तस्वर हुआ, यानी ऐसा वतन जिसमें पाक लोग रहेंगे, इसमें पाक लगा। और शैतान का हमारा एक हिस्टोरिकल सिलसिला है जो वो खरासस्तान से शुरू होता है, आपके सारे स्थान, कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ये अफगानिस्तान एक पट्टी है। उन सब को अगर वो तशरीह करना शुरू हो जाएं जी कि तान का मतलब बलूचिस्तान था हमारे अफगानिस्तान के साथ, तो अफगानिया तो है ही है, तो फिर अफगानिस्तान और बलूचिस्तान मिला के उसका मतलब ही ये है कि बलूचिस्तान हमें दे दें। ये इरिटेटिंग फैक्टर जिस आदमी ने क्रिएट किया, उसने इस बुनियाद पे किया, बुनियादी तस्वर ये था कि पूरा अफगान इलाका ही हमारा है, जो तस्वर बेसिकली जाके महात्मा गांधी
کے ساتھ ملتا ہے. جب مہاتما گاندھی یہ کہتے کہ ہندوستان کا نقشہ جو ہے وہ قندھار اور کابل سے شروع ہو کے تو بنگال اور یہاں تک جاتا ہے، تو اسی تصور کے اندر انہوں نے کہا کہ یہ افغانیہ جو پشتو سپیکنگ لوگ ہیں یہ دراصل پاکستان کا حصہ ہے اور ہم کسی وقت بھی ان کو آپس میں ملائیں گے، جس کے جواب میں ظاہر ہے افغانستان نے ایک ایگریسو پوسچر اختیار کیا کہ بھائی یہ جو سرحدیں ہیں اس کے پار بسنے والے لوگ بھی ہمارے لوگ ہیں، پشتو سپیکنگ لوگ، اور یہ سرحدیں انگریزوں نے زبردستی بغیر پوچھے یہاں پہ زبردستی ڈال دی تھی، جیسا کہ بر صغیر کے مختلف جگہوں میں ہوا ہے کہ آپ نے جائے سیز فائر کر دی اور لائن ڈال دی بغیر دیکھے کہ یہاں کس طرح کی تقسیم ہوئی، کیسے ایک ہی لینگویج، ایک ہی خاندان، ایک ہی رشتے ناطے کے لوگ تقسیم ہو گئے. تو افغانیوں نے کہا نہیں یہ تو ہم نہیں مانتے بھائی، ان نیچرل لائن ہے. اور ان کا جو جوابی دعویٰ تھا وہ یہ تھا کہ سارے پشتون سپیکنگ علاقے ہمارے ہیں، جس میں کچھ بلوچستان میں شامل ہیں اور کچھ ہمارا جو NWFP اس وقت آپ اس کو کہہ دیتے نارتھ ویسٹ جو ٹیریٹوریز ہیں اب پختونخوا کہتے ہیں. یہ کہ آپ ایک ایسی چیز پہ انسسٹ کر رہے ہیں جو ہسٹوریکلی غلط ہے، پولیٹیکلی غلط ہے، ایتھیکلی غلط ہے، پالیسی غلط ہے، آپ اس کو ریکنسیڈر کریں، افغانیوں کو سامنے بتائیں. ناؤ سوال یہ آتا ہے کہ پاکستان نے یہاں پر پھر بارڈر بنانے کی یہاں پر اتنی مشقت کیوں کری؟ دیکھیے بڑی سمپل سی بات ہے. اصل میں کیا تھا کہ افغانستان سے دو بڑی دقتیں سامنے آ رہی تھی. ایک تو ہیروئن ٹریڈ، یعنی کہ جو آپ کے ڈرگز کا ٹریڈ تھا وہ افغانستان سے ہوتے ہوئے پاکستان آتا تھا اور پاکستان سے ہوتے ہوئے آگے بھارت میں بھی جا رہا تھا. خیر یہاں پر پاکستان کا مین مدعا یہ تھا کہ یہ ڈرگز کی ٹریڈ کو ہمیں بند کرنا ہے. تو یہ تو ایک پہلا کارن تھا. دوسرا کارن یہ تھا کہ یہاں پر اگرواد کافی تیزی سے پھیل رہا ہے اور یہ کیونکہ بارڈر کے اوپر فینسنگ نہیں کری ہوئی ہے، یہ اگرواد دھیرے دھیرے پاکستان کے اندر بھی آ رہا ہے. یہ دو بڑے کارن تھے جس کی وجہ سے پاکستان نے اتنا بڑا فیصلہ لیا تھا اور یہ فیصلہ سرکار کے دوارا 2016 میں لیا گیا تھا. ایگریسو اور سیلف ڈسٹرکٹیو قسم کا پوسچر اختیار کیا افغان پالیسی پہ. اس میں ایک بڑا فیکٹر یہ بھی تھا کہ کسی نہ کسی طرح سے افغانیوں کو منوایا جائے کہ لائن یہی چلے گی جو انگریز نے کھینچی تھی. چونکہ ہم بر صغیر کے لوگ اتنے نااہل، کند ذہن اور انکمپیٹنٹ ہیں کہ ہم تو لائن کھینچ ہی نہیں سکتے، انگریز نے تکلف کر دیا تھا وہی چلائیں گے. اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ وہاں پہ طالبان کی حکومت قائم ہوئی، جس کو اس وقت افغانستان کا 5واں صوبہ کہا جاتا تھا. اور طالبان دوسری بات پاکستان کے آگے کرتے ہی نہیں تھے. جب امریکہ جو ہے وہ بھی ان کو پھینک کے چلا گیا تھا اور بعد میں وہ ٹوٹلی پاکستان کے اس پہ آگے تھے. جو معاہدہ جنیوا ایکارڈ ہوا تھا، افغان حکومت اور پاکستان کے در کی حکومت قائم ہوئی، تو اس وقت بھی سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ اس مسئلے کو ہم حل کریں. چونکہ اگر ملا عمر یہ مسئلہ ہم سے حل نہیں کر سکتا تو پھر تو بھول جائیں. اس کے جواب میں ملا عمر اور طالبان نے یہ کہا کہ خبردار اگر لائن کی بات کی تو یہ جو باڑیں لگانا، یہ تقسیم کا عمل ہے، یہ انہوں نے اس حکومت نے جب منع کر دیا اور یہ ان سے نیگوشیٹ نہیں کر سکے تو یہ احمد کرزئی سے یا غنی سے یا ایسے لوگوں سے آپ یہ توقع کیسے رکھ سکتے ہیں جن کا ٹوٹلی سٹینڈ ہی ڈیفرنٹ ہے. اب آ کے تو یہ دوبارہ یہ جو صورت ہوئی، انہوں نے اب یہ سمجھ رہے ہیں پاکستان میں بعض پالیسی ساز جو وہ وشفل قسم کی تھنکنگ کے اندر زندگی گزارتے ہیں، وہ اب یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے افغانستان کو فتح کر لیا. ایک ہمارا چیف وہاں وردی میں گیا، فوٹو بنوا لی، افغانستان کو دنیا ماننے کے لیے تیار نہیں، ہم اس کے وکیل ہیں. تو اس وقت ہم اس کو کسی نہ کسی طریقے سے یہ ڈیورینڈ لائن ماننے پہ مجبور کرتے ہیں، جس کے جواب میں انہوں نے جب یہ تاثر ابھرا تو انہوں نے باڑیں اکھاڑ کے پھینکنی شروع کر دی. اب یہ جو آپ ٹرک کر رہے ہیں، ٹرک پڑوسیوں کے ساتھ، تو یہ نہیں چلتے. کیونکہ دوسرے لوگ بھی سوچتے ہیں، ملکوں کے مسائل ہوتے ہیں، غربت ہوتی ہے، خانہ جنگی ہوتی ہے، جیسے افغانستان ایک کرائسس سے گزر رہا ہے. لیکن آپ مت یہ سمجھیں کہ افغانی کو بالکل پاگل ہیں یا ان میں کوئی سیلف اسٹیم یا اپنے دھرتی کے ساتھ کوئی پیار نہیں ہے کہ آپ کو بانٹ برت کے دے دیں گے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ نیگوشیٹ کریں گے، ٹھیک ہے بھائی آپ کا مسئلہ کیا ہے. اور سب سے بڑی بات آپ مجھے یہ بتائیں کہ افغانیوں نے کبھی یہ کلیم کیا کہ پشاور ہمیں دے دیں؟ انہوں نے یہ کہا کہ بھائی یہ ہمارے سارے لوگ ہیں، ایک زبان بولتے ہیں، ایک خاندان کے، ایک رشتے ناتے ہیں، ان کو آنے جانے دیں بس. تو آنے جانے میں اگر یورپ جو ہے وہ بلغاریہ، ہنگری اور چیکو سلواکیہ سے لے کے تو جرمنی اور فرانس تک آنے جانے میں کسی کو کوئی پرابلم نہیں. تو افغانی اگر آتے جاتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، تو آپ کو کیا پرابلم ہے؟ اس میں آپ ایک پروگریسو پوسچر اختیار کریں
ٹیکس لگائیں، جو بھی سرحدوں کے تقاضے ہوتے ہیں وہ پورے کریں اور ان کو ویلکم کریں. اس کے بجائے آپ باڑیں لگاتے ہیں. آپ نے ایک ایگریسو پوسچر اختیار کیا سارے پڑوسیوں کے ساتھ.